آج کا سوال، فتنہ دجال سے محفوظ رہنے کے لیے کون سی آیتیں یاد کرنی ہوں گی؟ آپشنز ہیں اے آیت الکرسی، بی تینوں قل، سی سورہ یاسین، ڈی سورہ کہف کی پہلی 10 آیتیں۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا، دو دریاؤں کے بیچ ایک پردہ ہے جس کی وجہ سے وہ ایک دوسرے میں ملتے نہیں ہیں، اس سائنٹیفک فیکٹ کا ذکر قرآن میں کتنی جگہوں پر آیا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے سی، دو جگہ۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔